अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं पब्लिक इंटरेस्ट और मैं हूं आपकी होस्ट हुरैन अली। पाकिस्तान का वो शहर जो कहने को तो मुल्क का सबसे बड़ा शहर है और वो मुल्क को चला रहा है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई उस शहर को भी चला रहा है? क्या उसकी मैनेजमेंट के लिए, उसकी गवर्नेंस के लिए, उसकी मेंटेनेंस के लिए कोई पार्टी है जो रिस्पॉन्सिबल है? अवाम किसको बुलाए, किसको पुकारे, किसका गिरेबान पकड़े? मेयर कराची मुस्तफ़ा वहाब का, वज़ीर आला सिंध का या गवर्नर का? अवाम किससे फरियाद करे? जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ अभी हाल ही में गुल प्लाजा फायर की कि जब वहाँ पे आग लगी, अवाम बिलबिलाती रही, पुकारती रही, लेकिन कोई भी फरियाद सुनने ना आया। हफ्ते से लगी आग, उस मलबे के ढेर से अभी तक लाशों का सिलसिला जारी है। लाशें वहाँ से मिल रही हैं। उसकी कुल तादाद इस वक्त ज़राए के मुताबिक 67 हो चुकी है, लेकिन अभी तक उनकी शनाख्त नहीं हो सकी। उन लाशों की रेस्क्यू करने में, पहले उन लोगों को रेस्क्यू करने में इतनी ताख़ीर की गई। हफ्ते से लगी हुई आग, एक फायर ब्रिगेड जिसमें कभी पानी ख़त्म हो रहा है, कभी वो वापस जा रही है, कभी आ रही है। इस सारे सानहे का कसूरवार कौन है? अवाम के लिए अवाम सिर्फ खुद ही अपनी जो है वो मददगार बनी रहे? अवाम को रेस्क्यू करने के लिए क्या कोई नहीं आएगा? क्या अवाम हमेशा, एक तारीख़ है पाकिस्तान की कि जब भी इस तरह के सानहे होते हैं हमेशा अवाम ही अवाम के साथ खड़ी होती है, इंसान ही इंसान का कंधा बन के खड़ा होता है। कभी भी आकर किसी भी सियासतदान ने, हमेशा ये सियासतदान जो हैं वो हमदर्दी के नाम पे वोट बटोरते रहते हैं, लेकिन क्या कभी वो इस तरह के सानेहात में कभी अवाम के काम आए हैं? इस वक्त भी जो लोगों का करोड़ों का नुकसान हुआ है, करोड़ों का, अरबों का, एक एक दुकान का कितने कितने अरबों का नुकसान हुआ है, और क्या सिर्फ 1 करोड़ एक ताजिर को दे देने से उसका खुमियाजा पूरा हो जाएगा? क्या उसका जितना भी अभी तक का नुकसान है, वो लोग जो पहले कहते थे कि हम लोग सेठ थे और अब हम कुछ भी नहीं हैं, अब वहाँ पे जाएं, अवाम का हाल देखें, ताजिर किस तरह से बिलबिला रहे हैं, उनके लवाहिकीन, वो लोग तो चलो आप लोगों ने उनको रेस्क्यू नहीं किया ना, जो वहाँ पे लोग फंस गए थे, वहाँ पे दरवाजे बंद हो गए, धक्कम पेल थी, सफोकेशन थी, लोग जो हैं वो खिड़कियों से बाहर छलांगे मार रहे हैं। 3 मंजिला वो प्लाजा था जिसमें आग लगी, लेकिन वहाँ पे बर वक्त रेस्क्यू के लिए कोई ना पहुंचा। अभी तक तो सिर्फ 67 की एक फिगर हमारे सामने आई है। वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में लोग मलबे के नीचे दबे हुए होंगे, क्योंकि हफ्ते का दिन था, लोग शॉपिंग के लिए निकले हुए थे, बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन, औरतें, हर तरह का वहाँ पे रश था। और आप देखें कि फरवरी का महीना चढ़ने वाला है, रमज़ान आने वाला है, ईद की खुशियाँ आने वाली हैं, सर्दियाँ हैं, इस वक्त आप जनवरी का महीना है, लोगों की शादियाँ चल रही हैं, उसकी शॉपिंग्स हैं, कपड़े, क्रोकरी, किस किस तरह का सामान लेने लोग वहाँ पे पहुँचे हुए थे। और उन्हें क्या पता था कि इन खुशियों के बाद उनके घर पे किस तरह का अजाब नाजिल होने वाला है। ये देखें कि लाशें अभी तक मिल रही हैं उस मलबे के नीचे से। हफ्ता इतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, आज जुम्मा, अभी तक लोग ये बिलबिला रहे हैं कि हमारे जो अहले खाना हैं जो इस मलबे के नीचे दबे हुए हैं, हमें उनकी लाशें वापस कर दी जाएं ताकि हम लोग उनकी आखिरी रसूमात अदा कर सकें। लेकिन सिस्टम इस कदर नाअहल है कि वो उनकी लाशें तक, अभी तक जो आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी, लाशें अभी तक मिली नहीं है, और रींग रींग के चूंटी की रफ्तार से वहाँ पे काम हो रहा है। मलबा उठा के, उस राख को उठा के नीचे से लोगों को पहले तो रेस्क्यू नहीं किया गया, अब जो वो लोग मर चुके होंगे वहाँ पे उनकी लाशें भी निकाल के लवाहिकीन को नहीं पहुंचाई जा रही। इस वक्त वहाँ पे जो काम करने वाले लोग हैं उनसे जाके राब्ता करें, वो आगे से बताते हैं कि सिर्फ यहाँ पे जो मैनेजमेंट है वो सिर्फ पूरे कराची के लिए सिर्फ 500 अफराद की है, उसमें से भी 200 घर बैठ के काम करते हैं और जो 300 है वो फील्ड के ऊपर काम करते हैं। तो अवाम को रिलीफ प्रोवाइड करने के बजाय इस तरह की मसले मसाइल में धकेल दिया गया है कराची की अवाम को। सिर्फ ये सोच रहे हैं कि हम मदद मांगे तो किससे मांगे? अवाम की मदद करने के लिए सिर्फ एनजीओज वहाँ पे काम कर रही हैं। सोशल मीडिया पूरा का पूरा पागल हुआ पड़ा है और इन्फ्लुएंसर्स हैं जो आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन वहाँ की जो गवर्नमेंट है
وہ کان بند کیے بیٹھی ہے. بہت سی NGOs ہیں جو اس کے اوپر کام کر رہی ہیں. ان کے اہل خانہ تک راشن پرووائڈ کیا جا رہا ہے, ان کو کپڑے, ان کو اور جس طرح کی بھی چھوٹی موٹی سی چیزیں ہیں, پرائیویٹ سیکٹرز اور یہ NGOs ہی وہاں پہ اس وقت لوگوں کی مدد کر رہی ہیں. لیکن جو گورننس ہے وہاں کی, جس کا فرض ہے کام کرنا, لوگوں کے حال احوال جاننا اور اس طرح کی ساری مینٹیننس کرنا, وہ بالکل خاموش ہے. اور اگر وہاں پہ کوئی بات کر بھی رہا ہے نا, تو اس دن نہیں. یہ ساری چہل پہل تب ہونا شروع ہوئی ہے جب سوشل میڈیا نے اس کے اوپر آواز اٹھانا شروع کی ہے, انفلوئنسرز نے بولنا شروع کیا ہے. اور ان انفلوئنسر, کسی کے اوپر کرٹیسزم ہو رہا ہے, کوئی اچھا بول رہا ہے, کوئی نیگیٹو بات کر رہا ہے, لیکن انسانیت کے ناطے کسی کی مدد تو کر رہا ہے. ایون کہ کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ اگر ملک نہیں چلا سکتے تو جس طرح PIA کو پرائیویٹائز کیا ہے, آپ ملک کو بھی پرائیویٹائز کر دیں. اور یہ بہتر ہے کہ آپ جمہوریت کے نام پر ووٹ تو لے لیتے ہیں, ایک گورننس کریٹ کر لی ہے, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن عوام کے لیے اس میں کیا پرووائڈ کیا جا رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اس وقت عوام کی مدد کون کر رہا ہے؟ NGOs, پرائیویٹ سیکٹرز, عوام, ان کے نیبرہڈ جو وہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں, وہی ایک دوسرے کا اس وقت سہارا بن رہے ہیں. تو اسی طرح ہم اپنا ملک بھی چلا لیں گے, یہ ملک ہمارے حوالے کر دیا جائے. یہ جو اشرافیہ ہمارے ملک کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے, اس کو اتار کے اس ملک کو پرائیویٹائز کر دیا جائے, اس ملک کو عوام کے ہاتھ میں دے دیا جائے, تاکہ ہم اس ملک کو خود چلا سکیں, ہم اپنا کام خود کر سکیں. یہ ہے تصویر کا ایک رخ, ملک کا ایک رخ. آپ دوسری طرف آ کے دیکھیں تو آپ کو ایک اور رخ دیکھنے کو ملے گا ملک کا. آپ سندھ سے پنجاب میں آ کے دیکھیں گے تو آپ کو سسٹم بالکل اپوزٹ نظر آ رہا ہے. آپ سندھ میں دیکھیں گے تو سسٹم بالکل اپوزٹ ہے. یہ اتنا تضاد کیوں ہے؟ ہمیشہ سے پنجاب سینٹر آف اٹینشن ملک کا کیوں رہا ہے؟ ہمیشہ سے جو گورننس ہے وہ پنجاب کی ہی کیوں ٹھیک رہی ہے؟ اور یہ جو سندھ میں وڈیرے بیٹھے ہوئے ہیں, اشرافیہ بیٹھی ہوئی ہے, انہوں نے اپنی جو صوبہ ہے اس کے اوپر کبھی کام کیوں نہیں کیا؟ پنجاب گورنمنٹ کو, مریم نواز شریف کو بہت سی چیزوں پہ تنقید کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے, لیکن ان کے کچھ اقدامات ایسے بھی ہیں جن کے اوپر ہمیں انہیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. کراچی کے واقعے کے بعد اگر دیکھا جائے تو مریم نواز شریف نے پورے پنجاب بھر میں ایک سروے کروایا ہے فائر سیکیورٹی مینجمنٹ کے اوپر اور اس طرح کی چیزوں کے اوپر کہ کس طرح کی سیکیورٹی ہے, کہ اگر کوئی شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے یا پھر اگر کہیں پہ آگ لگ جاتی ہے تو ہم نے اس کی مینجمنٹ کیسے کرنی ہے. یہ سارا ایک سروے ہوا ہے اور اس کے آڈٹ کے بعد سامنے یہ آیا ہے کہ لاہور وہ شہر ہے جو سب سے زیادہ اس وقت ہائی الرٹ ہے فائر کی وجہ سے, کہ کہیں پہ بھی شارٹ سرکٹ ہو سکتا ہے, کہ جو فائر مینجمنٹ ہے وہ بہت لو سٹینڈرڈ ہے لاہور میں, کیونکہ لاہور میں تاجر برادری زیادہ ہے, لاہور کی جو بلڈنگز زیادہ ہیں پرائیویٹ, اور گورنمنٹ سیکٹرز بھی زیادہ ہیں. اور اگر دیکھا جائے تو پورا سروے ہوا ہے, گورنمنٹ, پرائیویٹ, ہر جگہ کا ایک آڈٹ نکالا گیا ہے. اور مریم نواز صاحبہ کا یہ کہنا ہے کہ چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹرز ہوں یا وہ گورنمنٹ سیکٹرز ہوں, ہاسپٹلز ہوں, سکولز ہوں, بازار ہوں, مالز ہوں, ہر جگہ کی فائر مینجمنٹ سیکیورٹی دیکھی جائے اور اس کے اوپر اب نئے اقدامات کیے جائیں گے, نئے SOPs لائے جائیں گے, اور پھر ان کے مطابق ہم لوگ اپنے پنجاب بھر میں سیکیورٹی کے نظام کو اور مضبوط بنائیں گے, تاکہ اس طرح کے کوئی بھی سانحات سے بچا جا سکے. حفیظ سینٹر میں اکثر آگ لگتی ہے, لیکن وہاں پہ یہ ہے کہ جانی نقصان کم ہوتا ہے, مالی نقصان ہو جاتا ہے. شارٹ سرکٹ ہو جانا, اس طرح کی آگ لگ جانا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن اس کا آپ نے مینجمنٹ کیسے کرنی ہے, اس میں آپ نے ریسکیو کیسے کرنا ہے, اس میں آپ کی جو گورننس ہے وہ کس طرح سے رول پلے کرتی ہے, آپ کے مینجمنٹ کا کیا طریقہ ہے, یہ سب سے زیادہ میٹر کرتا ہے. یہ چیزیں اگر دیکھی جائے تو کراچی ایک عرصے سے اپنی مینجمنٹ کی وجہ سے رو رہا ہے. کوئی بھی ہو, وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو, کوئی بھی میئر کراچی ہو, کراچی والے ہمیشہ یہ رو رہے ہوتے ہیں کہ ہم کس سے فریاد کریں, چاہے وہاں کے گٹر کے ڈھکن ہوں یا وہاں کی پلازاز ہوں, وہاں کی سڑکیں ہوں, وہاں پہ بارش ہو جائے تو پانی نکالنے کا کوئی سسٹم نہیں رہتا. تو سوال یہ ہے کہ یہ کب تک کراچی کا یہ حال رہے گا, اور کب تک عوام جو ہے وہ بلکتی رہے گی, سسکتی رہے گی, اور عوام کس سے فریاد کرے, عوام کس کے پاس جا کے مانگے. جب ووٹ لینے آتے ہیں تو ہر طرح کی سیکیورٹی پرووائڈ کرتے ہیں, ہم آپ کے لیے یہ کر دیں گے, ہم آپ کے لیے وہ کر دیں گے, لیکن اس کے بعد کیا؟ وہ سارے دعوے دھرے کے دھرے کیوں رہ جاتے ہیں, اور وہ سارے دعوے کون پورے کرے گا؟